अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं दुआ करती हूँ जो मेरे चैनल पे आते हैं, वीडियो देखते हैं, लाइक करते हैं और कमेंट्स करते हैं, अल्लाह ताला उन सब की दिली जायज़ तमन्नाएं पूरी करे, आमीन सुम आमीन। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आप आसमां सीट पे रिएक्शन दें, उन पे वीडियो बनाएं, तो आज मैंने टाइम निकाल के सोचा वीडियो बना लेती हूँ। ना मैं उनकी दुश्मन हूँ, ना वो मेरी दुश्मन है। जो वो वीडियो दिखाती हैं मैं उस पर अपना रिएक्शन देती हूँ कि वो भूल जाती हैं कि मैं क्या दिखा रही हूँ, क्या बोल रही हूँ, क्या बता रही हूँ। तो इसलिए मैं उनकी वीडियो पे रिएक्शन देती हूँ, अदरवाइज़ और कोई बात नहीं है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले हम बात करते हैं उनके होम टूर पे कि उन्होंने अपना जो होम टूर दिया 5 कनाल के घर का, तो ये होम टूर था या कुछ और था? ये होम टूर अगर होता तो पूरा घर अंदर से बाहर से सब दिखाया जाता, लेकिन इस होम टूर में सिर्फ उन्होंने अपना बैरूनी हिस्सा दिखाया जो आवाम ने देखा। और फिर बार बार एक ही बात को दोहराना, 5 कनाल का घर, 5 कनाल का घर। मतलब वो आप किसको दिखा रही थी, किसको बता रही थी, किसको इम्प्रेस करना चाह रही थी 5 कनाल का घर बार बार बता के? सब अपने अपने घरों में खुश हैं, घर 5 मरले का हो या 5 कनाल का हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन शायद आपको कोई कॉम्प्लेक्स है, तभी आप ऐसी बातें करती हैं, 5 कनाल का घर, 5 कनाल का घर। और साथ ही आपने कहा माय लाइफस्टाइल, तो लाइफस्टाइल उसमें कहा था वो कहीं नज़र नहीं आया। लाइफस्टाइल अगर होता तो शायद हमें भी पता चल जाता कि ये था लाइफस्टाइल। तो कौन सा लाइफस्टाइल था वो बता दीजिएगा अपनी आवाम को किसी दिन ना, अपनी सब्सक्राइबर्स को। और दूसरा कि आपने जो अपने टाइटल्स लगाने होते हैं हमेशा की तरह, वो नेगेटिव ही क्यों होते हैं, फेक ही क्यों होते हैं, अजीब से क्यों होती हैं, अजीब से नहीं, अजीबो गरीब से क्यों होते हैं, अजीबो गरीब से क्यों होते हैं? कि प्रेगनेंसी है, प्रेग्नेंट है, मिसकैरेज है, बेबी शावर है, वो शावर है, ये शावर है, ये सब दिखाना ज़रूरी है। लेकिन ये क्या आपको कोई मसला है कि कुछ जो अगर आप ऐसे टाइटल्स नहीं लगाएंगी तो आपको वो जो सुकून है वो नहीं मिलेगा, या आपको लगता है अगर ऐसे टाइटल्स लगाऊंगी तो मेरे व्यूज़ ज़्यादा आ जाएंगे? मतलब आपको कोई अंदाज़ा है कि आप ऐसे टाइटल्स लगा के क्या साबित करना चाहती हैं कि आप कैसी खातून हैं? और दूसरी बात, आपने एक जगह कहा कि हमारे भाई हम सिस्टर्स के साथ बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यार करते हैं, मैं भी बहुत चीज़ें देती हूँ, वो भी बहुत चीज़ें देते हैं उनके बच्चों को। तो जो भाई बहन का प्यार होता है वो चीज़ों से होता है। भाइयों को पता है कि जो बहनें होती हैं वो उनका मान होती हैं। हर भाई अपनी बहन से प्यार करता है। चीज़ों का लेना देना इतना ज़रूरी, इतना अहम नहीं होता है, लेकिन आपके लिए ये चीज़ इतना मैटर क्यों करती है? चीज़ देंगी तो मिलेगी। आपको कोई अंदाज़ा है कि आपने उस वीडियो में और क्या कहा था? आपने कहा कि भाभियाँ जैसी भी हों भाइयों को नहीं छोड़ना चाहिए। आपने ऐसा क्यों कहा? जितनी इज़्ज़त भाइयों की होती है ना दिल में, उतनी ही इज़्ज़त भाभी की भी होनी चाहिए दिल में। ऐसा कैसे हो सकता है कि भाइयों को इज़्ज़त दें और भाभियों को ना दें? जो हमारे दिल में है वो भाई हैं, भाभियाँ नहीं हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? आपके भाई का ख्याल रखने वाली आपकी भाभी है, आपके भाई के बच्चों को संभालने वाली आपकी भाभी है, आपके घर को हमेशा खुश रखने वाली, उस घर का ख्याल रखने वाली, आए गए को पूछने वाली आपकी भाभी है। तो ऐसा कैसे मुमकिन है कि भाभियाँ जैसी भी हों उन्हें बुलाएं या ना बुलाएं, भाइयों को नहीं छोड़ना चाहिए? यहाँ पे आपने जो बात की थी वो गलत की थी। भाभियों की जो इज़्ज़त होती है मेरे ख़्याल में या बहुत सारी लेडीज़ के ख़्याल में भाइयों से ज़्यादा होनी चाहिए। भाई अपनी जगह है, लेकिन जो भाभी है वो आपके भाई के लिए आई है अपने मायके को छोड़ के। भाभियों को ज़्यादा रिस्पेक्ट देनी चाहिए, उनसे प्यार करना चाहिए। भाभी को कभी महसूस ही ना हो कि कोई नंद है, ऐसे ही लगे कि वो बहन है, वो अपनी है। तो
تھوڑا انسان کو خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کیا بول رہے ہیں یہاں پہ، کیا بولنا چاہیے. اگر بھائیوں کی عزت ہے تو بھابھیوں کی بھی اتنی ہی ہے. اور یہاں پہ جو لوگ میری بات سے ایگری کریں وہ کمنٹس میں لازمی بتائیے گا. دوسری بات کہ امی کے گھر کا جو ٹیرس ہے وہاں کی صفائی آپ نے کیمرہ ایسے سیٹ کر کے صفائی کر کے دکھا دی. اگر ویسے ہی کیمرہ سیٹ کر کے آپ اپنے گھر کی صفائی بھی کر لیں. 5 کنال کا جو گھر ہے اس کا ٹیرس بھی تو ہوگا، اس کا اتنا بڑا گارڈن بھی تو ہے نا، اس کی بھی ایسے ہی صفائی کر کے دکھا دیں کبھی اپنی سبسکرائبرز کو. اب ہم ذکر کرتے ہیں بیٹی کے ڈائپر کا. پہلی بات کہ آپ کو تھوڑا خیال رکھنا چاہیے، تھوڑا دھیان رکھنا چاہیے کہ کیمرہ آن ہے، میں ویڈیو بنا رہی ہوں، بچی کو پراپر کور کر کے کیمرہ سامنے رکھ لوں. اور اگر چلو آپ کا جو ڈائپر ہے بچی کا وہ نظر آ ہی گیا تھا تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی. کہ اب ظاہر سی بات ہے بچے ہیں، جو پیمپر ڈائپر ہے وہ بچوں کے لیے ہی ہے. جب وہ لرن کر تو ظاہر سی بات ہے پیمپر چھوڑ دے گی. اب کہتے ہیں نا کہ 5 fingers are not equal، تو اسی طرح جو دیکھنے والے ہیں یہاں پہ وہ سب ایک جیسی جو سوچ ہے وہ نہیں رکھتے ہیں. اگر کسی کو کچھ غلط لگے گا تو وہ بولے گا، وہ لکھے گا. تو جو دکھانے والا ہے وہی تھوڑا خیال رکھ لے. اور آپ کی ویڈیو آ کے کوئی دیکھ رہا ہے تو اس کو بھی تو تھوڑی عزت دینا، اس کی ہاں میں ہاں ملا لیں. آگے سے لڑنے والی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. اور پھر آپ کہتی ہیں کہ میری اولاد کو کیوں کچھ کہتے ہیں. بات انہوں نے ڈائپر کی ہی کی تھی، کوئی اور نہیں کی تھی، آپ کے بچے پہ نہیں کی تھی. لیکن پوائنٹ از دس کہ آپ نے اتنا مس بیہیو کیا ان کے ساتھ، آپ نے پوری ویڈیو ہی بنا دی ان پہ. تو برا کسی نے نہیں کہا آپ کی بیٹی کو، لیکن آپ اپنے الفاظ پہ غور کریں کہ آپ نے کیا کیا کہا انہیں. لیکن آپ ویسے کمال ہیں. اور دوسری بات، سب سے پہلے تو آپ کی بھابھی کا سن کے بہت افسوس ہوا کہ ان کو لکوا ہوا، لیکن آپ کو تو جیسے کانٹینٹ سا مل گیا ہو. کیا ضرورت تھی یہ کہنے کی کہ ان کو لکوا ہوا ہے. اور ساتھ آپ نے ایک ٹائٹل یہ بھی لگایا، ہو از فائنلی پریگننٹ. آپ کس طرح کسی کی دل آزاری کرتی ہیں. آپ کے گھر جیسے کہ ریس لگی ہوئی ہے پریگننٹ ہونے کی. جو پریگننٹ ہوئی اس کے لیے ماشاءاللہ، جو نہیں تھی ان کو کتنا برا لگا ہوگا اور کتنی ان کی دل آزاری ہوئی ہوگی. لیکن آپ کو بس اپنا کانٹینٹ چاہیے، اپنے لیے ایک ٹائٹل چاہیے. اور ہاں ایک اور بات کہ آپ کو بھلا کیا ضرورت تھی ٹائٹل لگانے کی اینڈ یہ سب بتانے کی کہ آپ کے جیٹ کی مسز کا مس کیریج ہوا ہے. آپ کو کیوں شوق ہے اتنا ان باتوں کا اور دوسروں کی پریگننسی ڈسکس کرنے کا، مس کیریج کو، پریگننسی کو، اور جو بھی آپ کو کیوں شوق ہے ان سب باتوں کا. اور آپ نے کہا کچھ خواتین جن پر آپ نے کیس بھی کبھی کروانا تھا کہ وہ آپ کا نیم یوز کرتی ہیں ویوز کے لیے. لیکن مجھے یہ بتائیں آپ کیا کرتی ہیں؟ کبھی نتاشا کی پکچر، کبھی شمائلہ کی، کبھی ستارہ کی. کسی کو بات کرنے سے پہلے نا اپنے آپ کو تھوڑا دیکھ لیا کریں. بائی دا وے جو 2 منٹ آپ جے ڈوٹ کا بیگ گھما کر سب کو دکھا رہی تھی اور پرائس ٹیگ بھی دکھا رہی تھی، وہ اس کا کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا تھا. اور آپ جو فٹنگ دکھا رہی تھیں اس کی بھی کسی کو کچھ سمجھ نہیں آئی کہ وہ آپ اپنا ویٹ دکھا رہی تھی، شرٹ دکھا رہی تھی یا کیا دکھا رہی تھی. ویسے آپ بہت زبردست ویڈیوز بناتی ہیں، فریج کی، فٹنگ کی، ہر چیز کی. کافی کریٹیو مائنڈ ہے آپ کا ماشاءاللہ سے. تھوڑا سا ذکر کر لیتے ہیں ان کے ویٹ لاس پہ. انہوں نے کہا کہ میں جو بھی چیز بائی کرتی ہوں وہ اپنے پیسوں کی کرتی ہوں، لیکن باقی بلاگرز کو پروموشن کے لیے جو وہ پروڈکٹس ہیں وہ ملتی ہیں. لیکن آپ کی جو ویورشپ ہے، جو آپ کی سٹوریز ہیں وہ تو کچھ اور ہی کہتی ہیں. تو اس میں آپ کیا بتانا چاہتی ہیں کہ میں خود بائی کرتی ہوں اپنے پیسوں سے. لاسٹ پہ یہ کہ ان کی ایک سبسکرائبر ہے جو کہ میری بھی سبسکرائبر ہے، آئی ڈونٹ نو کہ وہ کون ہے، لیکن انہوں نے ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کے بارے میں بتایا کہ
اپنے جو ان کے سبسکرائبرز ہیں ان کے ساتھ ان کا رویہ کیسا ہے، کتنی ویل بیہیوڈ اینڈ سویٹ ہے ان کے ساتھ۔ تو آئیں مل کے سنتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا۔ تمہیں تمہارے گھر والوں نے کبھی تمیز اور پیار سے بات کی ہوتی یا سکھایا ہوتا تو تم لوگوں سے بھی ویسے بات کرتی۔ چلو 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 میرا بیٹا، چل نکل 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 نکل۔ تم کب سے ایسی بکواسیں کر رہی ہو؟ میں نے آج دیکھی ہے تمہاری آئی ڈی۔ اور چل میری جان نکل، چل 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 بھاگ۔ تو کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور بتائیے کہ ایسے بھی کوئی کسی سے بات کرتا ہے بھلا۔ اور میں نے اس ویڈیو میں کسی کو گالی نہیں دی، کسی کو برا بھلا نہیں کہا، کسی کو کوئی بد دعا نہیں دی ہے، اور کسی کا دل بھی نہیں دکھایا۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو معذرت۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔